आजम की आस्तीन से पानी टपक रहा था, पानी के कतरे नीचे गिर रहे थे। तलबा किराम को उस वक्त हिम्मत नहीं हुई कि गौसे आजम से कुछ पूछ ले। फरमाते हैं 2 महीने के बाद एक काफिला आया और आने के बाद उसने लोगों को बताया कि हम जो है पहरी सफर पे थे और हम समंदर का सफर कर रहे थे, वहां पर जो है हमारी कश्ती जो है पहरू तलातुम में आ गई, समंदरी तूफान में आ गई, भंवर में आकर के फंस गई। हम में से किसी एक ने कहा अरे हम गर्क हो जाएंगे, अरे हम डूब जाएंगे, चलो जरा बड़े पीर साहब को तो जरा याद कर लो, उनकी बारगाह में फरियाद तो पहुंचा दो। सुना है जो गौसे आजम को पुकारता है, अगर मशरिक में पुकारता है, गौसे आजम मगरिब में है तो उसकी फरियाद को पहुंच जाते हैं। अगर पुकारने वाला मगरिब में है, गौसे आजम मशरिक में है तो उसकी फरियाद को पहुंच जाते हैं। कहते हैं जब हमारी कश्ती डूबने वाली थी, हमने ये विर्द जारी कर दिया, या सैयदुना शेख अब्दुल कादिर जिलानी शैअन लिल्लाह अल मदद, ए अल्लाह के वलियों के सरदार अब्दुल कादिर जरा हमारी मदद तो कर दो, जरा हमारी परेशानी को तो पहुंच जाओ। कहते इतना कहना था कि समंदर में एक हाथ नमूदार हुआ, उस हाथ ने हमारी कश्ती को दरिया के किनारे पर लगा दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जश्ने गौसुल बरा कॉन्फ्रेंस, सैयद आसिम मियां साहब किबला, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यानी गौसे आजम ने उनको डूबते हुए को बचा लिया। कसम खुदा की इमाम अहले सुन्नत के छोटे भाई उस्ताद ज़मन माहिर फिक्रो फन ने जब इस गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के तो शान में जब कोई नामनक़बत लिखी है तो उनका कलम बेइख्तियार बारगाह गौसियत में पुकार के उठा कि असीरों के मुश्किल कुशा गौसे आजम, फकीरों के हाजत रवा गौसे आजम, हमारा भी बेड़ा लगा दो किनारे, तुम्हें नाखुदाई मिली गौसे आजम। ये हुजूर गौसे आजम की क्या है? शान है, शान है उनके सैयदना गौसे आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। और ये करामतें तो ऐसी हैं अगर हम बयान करते जाएं तो रात गुजर जाएगी, लेकिन उनकी करामतें मुकम्मल बयान नहीं हो सकती है। हम जैसे कम इल्म लोग उनकी क्या करामतें बयान कर पाएंगे, क्या उनकी मुकम्मल शान बयान कर पाएंगे। बल्कि हकीकत तो ये है, सच तो ये है कि हम जो है अल्लाह वालों की तारीफ कर करके हम अपनी तारीफ कर लेते हैं। हम अल्लाह वालों की तारीफ में रतबुल लिसान हो करके हम अपना मुआमला बढ़ाते हैं, हम अपना रिस्क बढ़ाते हैं, हम अपनी इज्जतों में इजाफा करते हैं, हम अपनी शोहरतों में इजाफा करते हैं। लिहाजा आपको पैगाम देना चाहता हूं, चंदोई के जिंददिल मुसलमानों, अगरचे गरीब रहो लेकिन ऐसा अकीदा रखना कि मर जाना, लेकिन औलिया अल्लाह से मोहब्बत वाला अकीदा कभी मत छोड़ना, बेशक बेशक कभी मत छोड़ना। सैयदना गौसुल आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये शान है, उनसे मोहब्बत करते रहना। उनकी मोहब्बत में आपने ये महफिल सजाई है, ये जलसा सजाया, हमारी माँ और बहनें भी तशरीफ लाई हैं, लेकिन जरा सुनो मेरे भाई, सिर्फ करामतें मत सुना करो, सिर्फ जो है करामतें सुन के मजे लेना, 2 इधर की 4 उधर की सुनना, मजे लेना। और जलसे में साहब बहुत मजा आया, बहुत मजा आया। और सुबह को किसी ने पूछ लिया सैयद साहब ने या आलिम साहब ने या मुफ्ती साहब ने क्या बताया था, आपको कुछ भी याद नहीं रहता है। जरा सुनिए, आपने जलसा सजाया है, जरा कुछ तो इसका लुब्बे लुबाब हासिल कीजिए, कुछ तो नासिहाना कलीमात अपनी झोली में डाल करके लेके जाइए। जरा सुनिए, सीरत गौसे आजम पे बात करना चाहता हूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। गौसे आजम के जलसे में आने वालों, क्या गौसे आजम जो है सिर्फ 11वीं से राजी हो जाएंगे? क्या गरीब नवाज हिंदुस्तान के बादशाह सिर्फ अपनी छठी से राजी हो जाएंगे? अल्लाहु अकबर कबीरा। क्या बिरयानी लोगों को खिलाने से गौसे आजम राजी हो जाएंगे? गौसे आजम के फरमान पे कब अमल करोगे? गौसे आजम की सीरत को कब अपना तुम आइडियल बनाओगे? गौसे आजम की सीरत क्या है आपको बता दूं मैं। सैयदना गौसे आजम जो है रोजाना 1000 रकात नफल नमाज रोजाना पढ़ते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलो यार, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। कितनी रकात? जोर से बोले। सुभान अल्लाह। 1000 रकात नफल नमाज गौसे आजम
روزانہ پڑھا کرتے تھے، روزانہ پڑھا کرتے تھے. اور فرمان بھی سنو، اللہ اکبر. آج تو لوگ امام صاحب کے پاس آ کر پوچھتے ہیں کہ امام صاحب اگر نفل نماز چھوڑ دیں گے تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے؟ تمہیں معلوم نہیں ہے انسان ولی جو ہے وہ فرض اور فرائض سے نہیں بنتا ہے، بلکہ انسان ولی جو بنتا ہے وہ نفل نماز سے ولی بنتا ہے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیتا ہے. ذرا سنو، غوث اعظم کا فرمان کب سنو گے؟ شیطان کی بات کو کب چھٹلاؤ گے؟ نفس امارہ کو کب مارو گے؟ نفس لوامہ کب حاصل کرو گے؟ نفس مطمئنہ کب حاصل کرو گے؟ نفس راضیہ پہ کب عمل کرو گے؟ نفس مرضیہ کو کب اپنے دل کے اندر جگہ دو گے؟ لوگ سوچتے ہیں کہ ان اللہ والوں کا چرچا ایسے ہی ہو گیا. قسم خدا کی ایسے نہیں ہو گیا ہے. بڑی محنتیں کی ہے، گدڑیوں میں رہنے کے بعد جو ہے انہوں نے گھاس کھانے کے بعد جو ہے اللہ اللہ کیا ہے، رسول اللہ پر درود پاک پڑھا ہے، تب اللہ نے یہ مقام دیا ہے کہ اولیاء اللہ کے مزاروں پر بھیڑ ہے اور باپ داداؤں کی قبروں پر گھاس جم گئی ہے، کوئی جانے والا نہیں ہے. کیا ریزن ہے؟ وجہ یہ ہے اللہ والوں نے اپنی سارے معاملات کو اللہ کی رضا کے لیے وقف کر دیا. اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا کو فیضان حاصل کرنے کے لیے ان کے در پہ جھکا دیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ. بہت لگائیے. غوث اعظم رضی اللہ عنہ 1000 رکعت نفل نماز روزانہ پڑھتے تھے. سمجھیے بات میری آپ، کتنی رکعت؟ 1000 رکعت نفل نماز ڈیلی پڑھتے تھے. اور ہم صرف جو ہے 11ویں شریف میں صرف کھانے پکوان اچھے اچھے پکوان پکائے جاتے ہیں. اللہ اور نماز ایک ٹائم کی نہیں پڑھ لیا، ایک ٹائم کی نماز نہیں ہے، صرف جمعہ نماز پڑھی اور بات ختم ہو گئی. بتائیے غوث اعظم نے کیا فرمایا معلوم ہے؟ کہ میرا سچا مرید کون ہے؟ آپ مانتے ہیں اپنے آپ کو مرید غوث اعظم کا؟ کتنے لوگ مانتے ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو. غوث اعظم کو دامن کو پکڑا آپ نے؟ پکڑا ہے؟ یا غوث اعظم کو دیکھا آپ نے؟ نہیں دیکھا نا. پھر دامن کیسے پکڑ لیا؟ خواجہ صاحب کو دیکھا ہے؟ دامن کیسے پکڑ لیا؟ امام اہل سنت کو دیکھا ہے؟ سیدنا مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کو دیکھا ہے؟ کہ دامن کیسے پکڑ لیا؟ ان پڑھے لکھوں سے پوچھ لیجئے. دامن پکڑنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دامن کا کوئی کونا پکڑ لینا. دامن پکڑنے کا مطلب یہ ہے جو انہوں نے فرمایا ہے اس پہ عمل کر کے جانا، ان کے نقش قدم پہ عمل کرنا، یہ دامن پکڑنے کا مطلب ہے. قسم خدا کی بتانا چاہتا ہوں، حضور غوث اعظم کا ذرا فرمان سنو. غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میرا سچا مرید کون ہے؟ فرماتے میرا سچا مرید وہ ہے جو فرائض کو پابندی سے عمل کرتا ہے، جو فرض کو فرض کے خانے میں رکھتا ہے، جو واجب کو واجب کے خانے میں رکھتا ہے، جو سنت کو سنت کے خانے میں رکھتا ہے. غوث اعظم فرماتے ہیں فرضوں کو چھوڑ کر اگر مستحبات کی طرف جائے گا تو تم میرا سچا مرید نہیں ہے، وہ میرا سچا بیعت کرنے والا نہیں ہے. بلکہ غوث اعظم کا مرید وہی ہے جو حرام کاری سے بچتا ہے، جو شراب سے بچتا ہے، جو جوئے سے بچتا ہے، جو سٹے سے بچتا ہے، جو چغلخوری سے بچتا ہے، جو غیبت سے بچتا ہے، جو زناکاری سے بچتا ہے، جو بد زبانی سے بچتا ہے، جو گالی گلوچ سے بچتا ہے، وہ غوث اعظم کا سچا مرید ہے. اور جب غوث اعظم کا انسان سچا مرید بن جاتا ہے پھر غوث اعظم نے فرمایا اے میرے مرید زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تیرے پاس اگر زیادہ نیکیاں نہیں ہے تو کیا ہوا؟ میں تو نیک ہوں. تو اگر زیادہ اچھا نہیں ہے تو کیا ہوا؟ میں تو اچھا ہوں. تو صرف بڑے بڑے گناہوں سے بچ جا، گناہوں سے بچنے کی کوشش کر لے، پھر تیرا اور میرا معاملہ یہ ہو جائے گا جیسا کہ زمین کے اوپر آسمان کا شامیانہ ہے، ایسے ہی تا قیام قیامات تیرے سر پر جو ہے میرا دستے اقدس رہے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا بات، ماشاء اللہ. سچے مرید بن کے دکھاؤ غوث اعظم کے. وہی سچا مرید ہے جو فرائض پر عمل کرے گا، جو فرائض کی پابندی کرے گا، اور جو فرائض چھوڑ کے نفل نماز کی طرف جائے گا وہ غوث اعظم کا سچا مرید نہیں ہے. اللہ اکبر کبیرہ. سمجھیے ان باتوں کو حضرات گرامی. غوث اعظم کے دیوانے غور کر، غوث اعظم کے چہرے پر داڑھی تھی، غوث اعظم کے مستانے غور کر، غوث اعظم اسلامی لباس پہنتے تھے، غوث اعظم کے عاشق غور کر، غوث اعظم نے زندگی میں ایک نماز بھی قضا نہیں کی ہے. غوث اعظم کے غلام یعنی غلام غوث اپنے اوپر غور کر. غوث اعظم نے کسی کا دل نہیں دکھایا تھا، غوث اعظم نے کسی کا ناجائز پیسہ نہیں مارا تھا. قسم خدا کی اگر تم چاہتے ہو کہ بڑے پیر صاحب کی محبت میں محفل سجائی ہے
ہے، تمہارے اوپر وہ نگاہ کرم ڈال دے تو ہمیں ان کے فرمان پہ عمل کرنا پڑے گا. کبھی اگر انہوں نے ہمارے اوپر اپنی نگاہ فیض ڈال دی تو قسم خدا کی زندگی میں ہریالی آ جائے گی اور آخرت ہماری سرسبز و شاداب ہو جائے گی.